السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین گرامی، آج کے اس ویڈیو میں خوش آمدید۔ پیارے دوستو، آج ہم چینک اور جدید سائنس کے بارے میں جانیں گے، اور آج کا سوال یہ ہے کہ کیا سچ میں انسان چینک کے دوران مر سکتا ہے؟ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے قبل آپ لوگوں کو ایک درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جا کر ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ اسی طرح معلوماتی اسلامی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے۔ چینک پر الحمدللہ کہنا اور جدید سائنس۔ مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اسلام سراسر حکمت و دانائی ہے۔ قرآن اور سنت شہادت حکمت سے خالی نہیں، کیونکہ یہ دین ایک فطرتی دین ہے جس کی طرف قدرتی طور پر لوگوں کا رجحان ہوتا ہے۔ جس وقت بھی کوئی تکلیف آ پڑتی ہے تو خود بخود لوگ اسلامی قوانین کو اپناتے ہیں۔ ویسے اللہ تعالیٰ جب چھوٹی چھوٹی چیزوں کی مثالیں بیان فرماتے ہیں تو کم فہم لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کی مثالیں بیان کر کے کیا سمجھائیں گے، مگر یہ شیوا دانا لوگوں کا نہیں بلکہ بے وقوف لوگوں کا شیوا ہے۔ عقل مند لوگ اس مثال سے حکمت اور تعمیری اخلاق کی چیزیں اخذ کرتے ہیں۔ تمام سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی قرآن کی تفسیر ہے جو حکمت پر ہی مبنی ہے۔ سردار دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے اور سننے والا اس پر یرحمک اللہ کہے۔ چھینک آنے پر ان دو جملوں کے کہنے میں بظاہر کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، مگر ڈاکٹر حضرات کا کہنا ہے کہ جب انسان کو چھینک آتی ہے تو اس وقت انسان کا دل اور دماغ دونوں ایک دم کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور یہ دونوں عضلات انسانی جسم میں انجن کی طرح حیثیت رکھتے ہیں۔ اگر یہ دونوں فیل ہو جائے تو پورا جسم مردہ ہو جاتا ہے۔ کسی بات کے بیان کر کے دوران اگر چھینک آ جائے تو چھینک کے بعد آدمی مخاطب سے اشاروں میں پوچھتا ہے کہ میں کیا بات کر رہا تھا۔ معلوم ہوا انسان مردہ کی سی حیثیت حاصل کرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے۔ یعنی جب چھینک آئے تو دل اور دماغ فوراً رک گئے، ان کا رابطہ ہر چیز سے ختم ہو گیا، لیکن چھینک ختم ہوتے ہی دوبارہ ہی سلسلہ شروع ہو گیا۔ اسی طرح آدمی چھینک آنے پر الحمدللہ کے جملے کہہ کر خدا کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ خدایا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے دوبارہ زندہ کیا۔ اس کے یہ کلمات سننے پر دوسرا آدمی یرحمک اللہ کہہ کر اس کو یہ دعا دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے حال پر رحم فرمائے اور تجھے دراز عمر عطا فرمائے۔ ناظرین گرامی، آج کے اس ویڈیو کا اختتام ہوا۔ اگر آپ اسی طرح معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ اسی طرح اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔